کراچی میں ساتویں بین الاقوامی میری ٹائم کانفرنس کا آغاز ہو گیا ہے۔ میری ٹائم کانفرنس امن مشقوں 2017 کا حصہ ہے۔ وزیراعظم کے مشیر سرتاج عزیز مہمان خصوصی ہوں گے۔ چیف آف نیول سٹاف محمد زکا اللہ بھی کانفرنس میں شریک ہیں۔ کراچی میں ساتویں بین الاقوامی میری ٹائم کانفرنس کا آغاز ہو گیا ہے۔ میری ٹائم کانفرنس امن مشقوں 2017 کا حصہ ہے۔ وزیراعظم کے مشیر برائے خارجہ سرتاج عزیز مہمان خصوصی ہیں اس کانفرنس کے۔ چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل محمد زکا اللہ بھی کانفرنس میں شریک ہیں۔